बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस व्लॉग में हम दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक तो मियां नवाज शरीफ की लंदन से पाकिस्तान वापसी है। इस हवाले से एक ख़बर जारी हुई है जिसमें कहा गया है कि मियां शहबाज शरीफ को मियां नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने में रुकावटों को दूर करने की ज़िम्मेदारी तफवीज़ की गई है। गोया मियां शहबाज शरीफ साहब वो रुकावटें दूर करेंगे। रुकावटें हैं कितनी? मेरा ख्याल है कि मियां नवाज शरीफ के रास्ते में 3 या 4 रुकावटें हैं, वो दूर हो जाएं तो मियां नवाज शरीफ की वापसी मुमकिन हो सकती है। दूसरा हमारा मौजू होगा मुशाहिदुल्लाह खान मरहूम के सगे बेटे की तरफ से ज़ुबान दराज़ी की गई और उस ज़ुबान दराज़ी के जवाब में एक वकील की तरफ से, इमरान खान के वकील की तरफ से दस्त अंदाज़ी की गई है। पहले आ जाते हैं मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से कि मियां शहबाज शरीफ साहब उनके रास्ते में जितनी रुकावटें हैं दूर करने की कोशिश करेंगे। आज से पहले मियां नवाज शरीफ की वापसी के रास्ते में एक भी रुकावट नहीं थी। शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म थे और वज़ीर-ए-आज़म भी ऐसे स्याहो सफ़ेद के मालिक, ताकतवर तरीन पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म, कमज़ोर तरीन पार्लियामेंट के होते हुए, नालायक वज़ीरों की 84 अफराद पर मुश्तमिल फ़ौज के होते हुए बड़े ताकतवर वज़ीर-ए-आज़म थे। और यहाँ पे पंजाब में हमजा शहबाज, मियां नवाज शरीफ के भतीजे, शहबाज शरीफ के पुत्र बेटे, वो वज़ीर आला थे। अगर उससे ज़्यादा सूदमंद मियां नवाज शरीफ के लिए पाकिस्तान आना नहीं हो सकता तो फिर आज क्या रुकावटें हैं जिनको लेकर ये लोग बैठ गए हैं? उस वक्त तो कोई रुकावट नहीं थी, लेकिन आज वाकई मुझे लगता है कि मियां नवाज शरीफ के रास्ते में 3 या 4 रुकावटें हैं जिसकी वजह से उनका पाकिस्तान आने का सरे दस्त इम्कान नहीं है। गो के इनकी तरफ से कह दिया गया है कि 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे। कमेटियां बना दी गई हैं, लोग इस्तकबाल की तैयारियां कर रहे हैं। क्या मियां नवाज शरीफ वाकई वापस आ जाएंगे? उनके रास्ते में रुकावटें जो हैं एक एक करके उन पर बात करते हैं। तो क्या मियां नवाज शरीफ के 21 अक्टूबर की जो उन्होंने डेट दी है उस वक्त तक ये रुकावटें दूर हो जाएंगी? मियां नवाज शरीफ के रास्ते में एक रुकावट तो ये है, आज जिस केस पर समाअत हो रही है, फैज़ाबाद धरना केस, उस फैसले पर कभी अमल दरामद नहीं हुआ। अगर आज की समाअत और उसके बाद इस केस में उस फैसले पर अमल दरामद के हवाले से कोई इक़दाम उठाए जाते हैं या नजर षानी की दरख्वास्तें दी गई थी इमरान खान की तरफ से, शेख रशीद की तरफ से, खसूसी तौर पर वजारत दिफा की तरफ से, फ़ौज की तरफ से, अगर उन पर नजर षानी नहीं होती तो फिर क्या सूरत हाल होगी? अगर नजर षानी नहीं होती तो मियां नवाज शरीफ के लिए मुश्किलात के पहाड़ खड़े हो जाएंगे। और उसके बाद फिर वो केस है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का केस, उसकी समाअत एक बार फिर 3 अक्टूबर को होने जा रही है। पहले समाअत हो चुकी है, 15 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की थी और 3 अक्टूबर को 15 के 15 जज होंगे तो समाअत होगी। उस फैसले पर भी मियां नवाज शरीफ की वापसी डिपेंड करती है, वो भी एक बहुत बड़ी रुकावट है। अगर उस कानून को ख़त्म कर दिया जाता है जिसमें जजेस के, चीफ जस्टिस साहब के इख्तियारात की बात भी हुई है, और मियां नवाज शरीफ जहांगीर तरीन तो बहुत ज़्यादा जज्बाती थे कि अब हमारी नाअहलियत ख़त्म हो गई है, अब हमें अपील का हक़ मिल गया है। नजर षानी का हक़ तो हमेशा ही मुजरम के पास होता है, लेकिन ये अपील का हक़ मांग रहे थे और उसमें अपील का हक़ ही दिया गया है। अगर वो बिल कानून नहीं बनता, जैसा कि उमरता बंदयाल साहब की तरफ से उस पर स्टे दिया गया था, अगर स्टे खारिज नहीं किया जाता और इस कानून के ख़िलाफ़ फैसला आ जाता है तो ये भी मियां नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान में वापसी के लिए बहुत बड़ी रुकावट होगी। ये रुकावट दूर हो जाती है, जैसा हमने कहा कि नजर षानी वाली, उसमें भी मियां नवाज शरीफ की फेवर में फैसला आ जाता है तो फिर एक और रुकावट रह जाती है जो जिसका दूर होना बहुत ही मुश्किल है। वो है नैब तरामीम वाला कानून, जिसको उमरता बंदयाल साहब कालादम करार दे गए, ख़त्म कर गए। अगर इसी तरह से वो कानून मौजूद रहता है जिसके खात्मे का सरे दस्त इम्कान नहीं है, हो सकता है कि कोई फरीक इसमें नजर षानी की दरख्वास्त कर दे और जनाब काजी फ़ाइज़ साहब इम्पोर्टेड हुकूमत की तरफ से बनाए गए इस कानून को जारी कर दें, लागू कर दें, नाफिज कर दें, तो ये तीसरी रुकावट मियां नवाज शरीफ की दूर हो जाएगी। उसके बाद भी एक बड़ी रुकावट रह जाती है मियां नवाज शरीफ की वापसी में, और वो रुकावट हमेशा से मौजूद है। जिन 3 रुकावटों का हमने जिक्र किया है वो चंद महीने पहले तक मौजूद नहीं थी। अगरचे वो कानून वगैरह मौजूद था, लेकिन मियां नवाज शरीफ पर इसका कोई असर फ़र्क नहीं पड़ने वाला था, क्योंकि शहबाज शरीफ की हुकूमत थी। पंजाब में कुछ अरसे के लिए हमजा शहबाज की हुकूमत रही। ये मियां नवाज शरीफ के लिए इंतहाई ज़्यादा मौजू वक्त था पाकिस्तान आने का, लेकिन उन दिनों भी मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान नहीं आए। असल में डर क्या था, खौफ क्या था
جو اب بھی موجود ہے، ایک ہی خطرہ تھا اس وقت بھی آج بھی، وہ ہے ان کو خطرہ اسٹیبلشمنٹ سے۔ میاں نواز شریف صاحب کا جس طرح کا جارحانہ رویہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں رہا ہے، اور اس میں نہ صرف یہ کہ کمی نہیں آئی بلکہ اس میں کبھی کبھی تو جوش نظر آتا ہے، ابال نظر آتا ہے، آج پھر میاں نواز شریف کو ایسی ہی صورتحال کا سامنا ہے۔ وہ جس طرح سے بیان بازی شروع کر دیتے ہیں، ایک تو ججوں کے حوالے سے، حاضر سرور جرنیلوں کے حوالے سے تو میاں نواز شریف صاحب نے بات کرنے سے توبہ کر لی ہے، لیکن جو جرنیل ریٹائر ہو چکے ہیں، جن کو میاں نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں کہ میری حکومت کے گرانے میں، مجھے گھر بھجوانے میں ان کا ہاتھ تھا، ان کے حوالے سے میاں نواز شریف صاحب سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ جنرل باجوہ جنہوں نے مسلم لیگ نون کے لیے ایک اور موقع پیدا کر دیا 1.5 سال کی حکومت کا، جب ان کی ایکسٹینشن کی بات آئی تو میاں نواز شریف صاحب نے حکم دے کہ ان کی ایکسٹینشن میں مسلم لیگ نون کے ووٹ ڈلوائے، لیکن آج پھر میاں نواز شریف صاحب پٹڑی سے تھوڑا سا اتر گئے ہیں، بم کو لات مار رہے ہیں، پھر انہوں نے جنرل باجوہ جنرل فیض حمید کا راگ الاپنا شروع کر دیا ہے۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جو میاں نواز شریف کی پاکستان واپسی کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہیں۔ ان لوگوں کی طرف سے مزاحمتی بیانیے کی بات کی جاتی ہے، کہتے ہیں کہ فوج کے خلاف اگر ہم بولیں گے تو ہمیں بڑی پذیرائی ملے گی، ہماری بڑی مقبولیت ہوگی۔ یہ سراسر غلط ہے، بے بنیاد ہے، ایسے ہی یہ اختراع ہے کسی پاگل پن کی کہ آپ کا مزاحمتی بیانیہ آپ کو مقبول کر سکتا ہے، فوج کے خلاف آپ کا بیانیہ آپ کو ووٹ دلوا سکتا ہے، آپ کو مضبوط کر سکتا ہے۔ انتہائی غلط یہ تاثر ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو کل ہم نے اپنے ویلاگ میں کہا تھا، تو پھر پی ٹی ایم آج پاکستان کی سب سے مضبوط اور بڑی پارٹی ہوتی۔ ان سے زیادہ پاک فوج کے خلاف کون زبان درازی کر سکتا ہے؟ مزاحمتی بیانیہ کامیابی کی، مقبولیت کی ضمانت نہیں ہوتا، بلکہ یہ غداری کی علامت ہوتا ہے۔ تو کامیابی کے لیے بیانیہ کون سا پھر سود مند ہو سکتا ہے؟ بیانیہ وہی آپ کو کامیاب کر سکتا ہے، مضبوط بنا سکتا ہے اور انتخابات جیتنے کے قابل بنا سکتا ہے، جس میں آپ نے عوام کے لیے ریلیف دیا ہو، آپ کا جو کنڈکٹ رہا ہو، آپ کا جو ماضی رہا ہو، اس کو دیکھتے ہوئے لوگ ووٹ دیتے ہیں۔ بیانیے کو فوج کے خلاف خصوصی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کا 1% بھی فرق نہیں پڑتا۔ اگر فرق پڑتا ہے تو پھر آپ کی پالیسیوں کا، آپ کے ماضی کا، آپ کے مستقبل کا، جو آپ بیانیہ لے کے آنا چاہتے ہیں، جو آپ منشور لے کے آنا چاہتے ہیں، عوام کے لیے جو کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں، آپ جتنے بھی وعدے کر لیں، لیکن لوگوں کو آپ کا ماضی بھی نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ماضی میں آپ نے کیا کیا ہے، اسی کے تناظر میں لوگ پھر آپ کے آج کے وعدوں پر اعتبار کرتے ہیں یا بے اعتباری کرتے ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں، مشاہد اللہ صاحب کے سگے بیٹے کی طرف سے زبان درازی کی گئی تو ان کو جواب میں دسترازی کا سامنا کرنا پڑا۔ جاوید چودھری کے پروگرام میں عفنان اللہ صاحب موجود تھے، یہ مسلم لیگ نون کے سینیٹر ہیں، ان کو کس بنیاد پر مسلم لیگ نون کا سینیٹر بنایا گیا ہے؟ مشاہد اللہ صاحب انتقال کر گئے تھے، وہ بھی بات زمانے میں بڑے مشہور تھے۔ فواد چودھری کو وہ پارلیمنٹ کے فلور پر ڈبو کہا کرتے تھے، کسی کو کتا کہا کرتے تھے، بالکل عین اسی کی یہ کاپی ہیں۔ عفنان اللہ صاحب بڑی بدتمیزی سے بات کرتے ہیں، دشنام تک آ جاتے ہیں۔ کل بھی شاید ان کو کسی نے کوئی چونی دے دی، کل عمران خان کے وکیل شیر افضل کے ساتھ ان کا پروگرام تھا، جاوید چودھری صاحب اس کے میزبان تھے، ریکارڈنگ ہو رہی تھی۔ ریکارڈنگ کے دوران ہی انہوں نے عمران خان کو یہودی کہہ دیا یا یہودی ایجنٹ کہہ دیا، تو شیر افضل صاحب اپنی کرسی سے اٹھے، ان کی گردن پر مکہ مارا، دوسرا مکہ مارا، تیسرا مکہ مارا، یہ بھی کھڑے ہو گئے، پھر دھینگا مشتی شروع ہو گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ اسٹوڈیو میں توڑ پھوڑ بھی ہوئی اور عفنان اللہ کی طرف سے بھی تشدد کا جواب تشدد سے دینے کی کوشش کی گئی۔ شیر افضل کا یہ کہنا ہے کہ مجھے اردو میں یا پنجابی میں گالیاں نہیں آتی، اس لیے میں نے پھر دسترازی کی۔ اگر گالی نہیں آتی تو گالیاں دینا کیا بڑا لازم تھا؟ اور اسی طرح تھے عفنان اللہ کی طرف سے عمران خان کو یہودی یا یہودی ایجنٹ کہنا، وہ بھی کیا ضروری تھا؟ جب آپ ایک ایسے پلیٹ فارم پہ بیٹھے ہوتے ہیں جس میں آپ کا حریف بھی ہے، اپنا مخالف بھی ہے، تو اس موقع پر تھوڑی سی تو زبان کو لگام دیں۔ ان کی طرف سے جو کچھ کیا گیا بالکل غلط کیا گیا، اور اس کے جواب میں جو کوئی شیر افضل کی طرف سے کیا گیا اس کی بھی حمایت نہیں کی جا سکتی۔ لیکن اشتعال انگیزی کہاں سے شروع ہوئی؟ عفنان اللہ کی طرف سے اشتعال انگیزی شروع ہوئی، اور اس کا خاتمہ کیا ہوا؟ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جاوید چودھری صاحب نے عفنان اللہ کی مدد کی، وہ ان کے ساتھ تھے۔ کیسے ان کے ساتھ تھے؟ یہ لڑائی جھگڑا دھینگا مشتی ختم ہوئی تو اس کے بعد پروگرام کا ایک بار پھر آغاز ہونا تھا، تو جاوید چودھری صاحب کی طرف سے
شیر افضل سے معذرت کر لی گئی جو عمران خان کے وکیل ہیں، جبکہ عفنان اللہ کو وہاں پہ بٹھا لیا گیا، باقی پروگرام انہوں نے کنٹینیو کیا۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کے 2 موضوعات پر تھوڑا سا تبصرہ، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔